अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हसन बिन सबा और उसकी मसनूई जन्नत। किस्त नंबर 5। 2 दिनों की मसाफत के बाद हसन बिन सबा फरही और अपने रहबर के साथ ईरान के जिस किले में दाखिल हुआ वो किला इस्फहान था। आमतौर पर उसे किला शाहदर कहा जाता था। ये सल्जूकी सुल्तान मुल्क शाह ने तामीर करवाया और जाकिर नाम के एक सरकर्दा फर्द को अमीर किला या वाली किला मुकर्रर किया था। जाकिर सल्जूकियों की तरह पक्का मुसलमान और इस्लाम का शराई था। ये कोई बड़ा किला नहीं था कि इसके अंदर शहर आबाद होता। अंदर आबादी तो थी लेकिन चंद एक मुअज़्ज़ज़ और अच्छी हैसियत और सरकारी रुतबा और ओहदों वाले लोग इंतज़ामिया के और लोगों के ज़ाती मुलाजिम रहते थे। आबादी किले से बाहर और ज़रा दूर दूर थी। इस आबादी में फ़िरक़ा बातिनिया के लोग भी थे लेकिन वो अपनी असलियत ज़ाहिर नहीं होने देते थे। जाकिर की उम्र कम वाओ बेश 50 साल थी और इसकी 2 बीवियां थीं। दोनों की उम्रें 40 साल से ऊपर हो गई थी। जाकिर कोई अय्याश आदमी तो ना था, पाबंद सूम वाओ सलात था, लेकिन इंसानी फितरत की कमजोरियां तो हर इंसान में मौजूद होती हैं। एक रोज वो हिरन के शिकार को गया। वो हरा भरा सरसब्ज इलाका था। पेड़ पौधों ने जन्नत का मंजर बना रखा था। शफ्फाफ पानी की 2 नदियों ने कुछ और ही बहार बना रखी थी। जाकिर घोड़े पर सवार एक नदी के किनारे किनारे जा रहा था। इसके साथ 4 मुहाफिज और 2 मुसाहिब थे। जाकिर उनके आगे आगे जा रहा था। नदी का मोड़ था। दरख्त तो बहुत थे लेकिन 2 दरख्त उसके करीब थे। एक खौदरू बेल दोनों के तनों से इस तरह लिपटी और फैली हुई थी कि छत सी बन गई थी और इसकी शक्ल मिट्टी के टीले में गिफ जैसी बनी हुई थी। नीचे खशनुमा घास थी। जाकिर ने वहां जाकर घोड़ा रोक लिया। पहले तो उसके चेहरे पर हैरत का तासुर आया, फिर होंठों पर तब समाया। फूलदार बेल की छत के नीचे एक लड़की बैठी हुई थी जिसकी उम्र 17 साल से जरा कम या जरा ही ज्यादा थी। इसकी गोद में हिरन का बच्चा था। लड़की की आंखें हिरन के बच्चे जैसी नशीली सियाह और मोहनी थी और इसका हसीन चेहरा बेल के फूलों की तरह खिला हुआ था। इसके रेशमी बालों में से 2-4 बाल इसके सुर्खी माइल सफेद चेहरे पर आए हुए थे। ये बच्चा कहाँ से लाई हो? लड़की जाकिर ने पूछा। जंगल में अकेला भटकता फिर रहा था। लड़की ने जवाब दिया, बहुत दिन हो गए हैं, माँ को ढूंढता फिर रहा था। खड़ी होकर बात कर लड़की। एक मुहाफिज ने लड़की को डांट कर कहा, अमीर किला के एहतराम में खड़ी हो जा। जाकिर ने इस मुहाफिज को खुशमगी निगाहों से देखा। तुम सब आगे चलो। जाकिर ने मुहाफिजों और मुसाहबों को हुक्म दिया, पल पर मेरा इंतजार करो। लड़की के चेहरे पर खौफ का तासुर आ गया और वो आहिस्ता आहिस्ता उठने लगी। जाकिर घोड़े से उतर आया और लड़की के करीब जाकर हिरन के बच्चे की तरफ हाथ बढ़ाए। लड़की ने हिरन का बच्चा पीछे कर लिया। इसके होंठों पर जो लतीफ सा तबसम था वो गायब हो गया और खौफ की झलक इसकी गजाली आंखों में भी जाहिर होने लगा। जाकिर ने अपने हाथ पीछे कर लाए। डर क्यों गई लड़की? जाकिर ने लड़की के सर पर हाथ रखकर कहा, इस बदबख्त ने तुम्हें डरा दिया है। मेरे दिल को तुम और हिरन का ये बच्चा ऐसा अच्छा लगा कि मैं रुक गया। मैं अमीर किला जरूर हूँ लेकिन तुम पर मैं कोई हुक्म नहीं चलाऊंगा। मैं हिरन का बच्चा नहीं दोनेगी। मैं तुमसे ये बच्चा लूंगा भी नहीं, जाकिर ने कहा और उससे उसका नाम पूछा। जर्री, लड़की ने जवाब दिया। क्या इस बच्चे के साथ तुम्हें बहुत प्यार है? जाकिर ने पूछा और लड़की का जवाब सुने बगैर बोला, ये बच्चा इतना प्यारा है कि हर किसी को इस पर प्यार आता है। नहीं अमीर, लड़की ने खौफ से निकल कर कहा, यह प्यारा और खूबसूरत तो है लेकिन मैं इससे किसी और वजह से प्यार करती हूँ। मैंने आपको बताया है कि ये माँ के बगैर जंगल में भटकता फिर रहा था। इसे देखकर मुझे अपना बचपन याद आ गया जब मैं भी भटक गई थी और मैं अपनी माँ को ढूंढती फिरती थी। जाकिर इस लड़की में इतना मोह हो गया कि लड़की के कंधे पर हाथ रखकर उसे बिठा दिया और खुद इसके पास बैठ गया। लड़की ने इससे परे हटने की कोशिश न की। फिर तुम्हें माँ कहाँ मिली थी? जाकिर ने पूछा। आज तक नहीं मिली, जरे ने जवाब दिया। उस वक्त मेरी उम्र 3-4 साल थी। छोटा सा एक काफिला था जिसके साथ हम जा रहे थे। मेरे माँ बाप गरीब लोग थे। उनकी उम्र खाना बदोशी में गुजर रही थी। मैंने होश संभाला तो अपने आप को उनके साथ जंगलों, पहाड़ों और बयाबानों में चलते फिरते और नकल मकानी करते पाया। तुम उनसे बिछड़ कर किस तरह गई थी? बड़ा ही तेज वाव तुनक तूफान बाद बारह आ गया था, जरे ने जवाब दिया। काफिले वाले नफसा नफसी के आलम में तरबतर हो गए। चंद एक घोड़े थे और 2-3 ऊंट थे। सब सामान समेत इधर इधर भाग गए। मेरे 4 और बहन भाई भी थे। किसी को किसी की खबर नहीं थी। हर कोई जदुर को मुंह आया। इधर पनाह लेने को दौड़ा, में अकेली रह गई। तूफान के थपीड़े इस कदर तंग थे कि मेरे पांव उखड़ गए। मैं छोटी सी तो थी। तूफान ने मुझे अपने साथ हराना शुरू कर दी। अब मैं बात 12 की रहम वाव करम पर थी। वो शायद नदी नहीं थी जसमे में गिर पड़ी थी। वो ऐसे ही पानी का रेला था जो मुझे अपने साथ बहा ले गया। मैंने चीखना चलाना और माँ को पुकारना शुरू कर दी लेकिन तूफान की चीखें इतनी बुलंद थीं कि मेरी चीख इसमें दब जाती थी।
پھر اس طرح یاد آتا ہے جیسے بڑا ڈراؤنا خواب دیکھا تھا، میں پوری طرح بیان نہیں کر سکتی۔ یہ بڑی اچھی طرح یاد ہے کہ میں ڈوب رہی تھی اور 2 ہاتھوں نے مجھے پانی سے نکال لیا۔ میں اس وقت کچھ ہوش میں اور کچھ بے ہوش تھی۔ اتنا یاد ہے کہ وہ ایک بزرگ صورت آدمی تھا جس نے مجھے اس طرح اپنے سینے سے لگا لیا تھا جس طرح ماں اس بچے کو گود میں اٹھائے رکھتی ہو۔ بس یہی وجہ ہے کہ میں نے کچھ دن پہلے اس بچے کو جنگل میں بھٹکتے دیکھا تو اسے اٹھا لیا۔ میں اسے اپنے ہاتھ سے دودھ پلاتی ہوں۔ تو کیا اس شخص نے تمہیں پالا پوسا ہے؟ ذاکر نے پوچھا، یا تمہیں ماں باپ مل گئے تھے؟ نہیں امیر، زرین نے جواب دیا، وہ کہاں ملتے معلوم نہیں، بیچارے خود بھی زندہ ہیں یا نہیں، مجھے اس بزرگ ہستی نے اپنی بیٹی سمجھ کر پالا پوسا ہے۔ میں انہیں اپنا باپ اور ان کی بیوی کو اپنی ماں سمجھتی ہوں۔ ان سے مجھے بہت پیار ملا اور ایسی زندگی ملی ہے جیسے میں شہزادی ہوں۔ کون ہے یہ لوگ؟ احمد بن عطاش، زرین نے جواب دیا، قلعے کے باہر رہتے ہیں، مذہب کے عالم ہیں اور پکے اہل سنت ہیں۔ زرین کا انداز بیاں ایسا معصوم اور بھولا بھالا تھا کہ ذاکر اس میں جذب ہو کے رہ گیا، جیسے اس کی اپنی کوئی حیثیت ہی نہ رہی ہو۔ کچھ تو لڑکی بڑی پیاری تھی اور کچھ یہ وجہ بھی تھی کہ لڑکی نے اپنی زندگی کی ایسی کہانی سنائی تھی جس سے ذاکر کے دل میں اس کی ہمدردی پیدا ہو گئی تھی۔ اس نے لڑکی کے ساتھ ایسے انداز سے اور اس قسم کی باتیں شروع کر دیں جیسے ہم جولی کیا کرتے ہیں۔ ان میں اتنی معصومیت اور سادگی تھی کہ وہ بچوں کی طرح ذاکر میں گھل مل گئی۔ زرین، ذاکر نے بڑے پیار سے کہا، اس پھول میں میرا پیار ہے، یہ تم لے لو۔ زرین نے پھول لے لیا اور چھوٹے سے بچے کی طرح ہنس پڑی۔ اس کی ہنسی ایسی تھی جیسے جل ترنک سے نغمہ پھوٹا ہو۔ ایک بات بتاؤں زرین، ذاکر نے کہا، کیا تم نے میرا یہ پھول دل سے قبول کر لی ہے؟ ہاں، تو زرین نے کہا، پیار کون قبول نہیں کرتا؟ تو کیا تم میرے گھر آنا پسند کروں گی؟ ذاکر نے کچھ التجا کے لہجے میں پوچھا۔ وہ کیوں؟ میں تمہیں ہمیشہ اپنے پاس رکھوں گا، زندگی کا ساتھی بنانا چاہتا ہوں۔ تو پھر میں کیوں آؤں؟ زرین نے بڑے شگفتہ لہجے میں کہا، آپ کیوں نہیں آتے؟ نہیں زرین، ذاکر نے کہا، تم اتنی معصوم ہو کہ میری بات سمجھ نہیں سکی۔ میں تمہیں اپنے گھر لانا چاہتا ہوں، تم مجھے اس پھول جیسی پیاری لگتی ہو۔ پھول کسی کے پاس چل کر نہیں جایا کرتے امیر محترم، زرین نے مسکراتے ہوئے کہا، پھولوں کے شیدائی خود چل کر پھولوں کے پاس جایا کرتے ہیں اور وہ کنکڑوں میں سے بھی پھول توڑ لیا کرتے ہیں۔ آپ نے یہ پھول جو مجھے دیا ہے ہاتھ لمبا کر کے توڑا ہے۔ آپ کسی پھول کو حکم دیں کہ وہ آپ کے پاس آ جائے، کیا پھول آپ کے حکم کی تعمیل کرے گا؟ ذاکر نے قہقہ لگایا اور اس کے ساتھ ہی لڑکی کو اپنے بازو کے گھیرے میں لے کر اپنے قریب کر لیا۔ زرین نے مزاحمت نہ کی۔ تم جتنی حسین ہو اتنی ہی دانش مند ہو، ذاکر نے کہا، تو میں تمہیں ہر قیمت پر حاصل کروں گا اور میں اپنی جان کی قیمت دے کر بھی آپ سے بھاگوں گی۔ زرین نے پہلے جیسی شگفتگی سے کہا۔ وہ کیوں؟ میں نے بادشاہوں کی بہت کہانیاں سنی ہے۔ زرین نے کہا، آپ جیسے امیر بھی بادشاہ ہوتے ہیں، مجھ جیسی لڑکی پر فریفتہ ہو کر اسے زرو جواہرات میں تول کر اپنے حرم میں ڈال لیتے ہیں، اور جب انہیں ایسی ہی ایک اور لڑکی مل جاتی ہے تو وہ پہلی لڑکی کو حرم کے کباڑ خانے میں پھینک دیتے ہیں۔ میں فروخت نہیں ہونا چاہتی اے امیر قلعہ، اگر آپ کے سپاہی مجھے زبردستی اٹھا کر آپ کے محل میں پہنچا دیں تو میں کچھ نہیں کر سکوں گی۔ میرا بوڑھا باپ احمد بن عطاش بھی سوائے آنسو بہانے کے کچھ نہیں کر سکے گا۔ وہ بوڑھا بھی ہے، عالم دین بھی ہے، اور وہ شاید تلوار بھی نہیں چلا سکتا۔ نہیں زرین، ذاکر نے کہا، احمد بن عطاش کی طرح میں بھی سنی مسلمان ہوں۔ کیا تم نے کبھی مسلمانوں میں کوئی بادشاہ دیکھا ہے؟ پھر میں کسی ملک کا حکمران نہیں، میں سلجوقی سلطان کا ملازم ہوں۔ حکومت سلطان ملک شاہ کی ہے، وہ بھی اپنے آپ کو بادشاہ نہیں سمجھتے۔ میرے پاس کوئی حرم نہیں، 2 بیویاں ہیں جو جوانی سے آگے نکل گئی ہیں، وہ تمہاری خدمت کیا کریں گی اور وہ تمہیں دیکھ کر بہت خوش ہونے گی۔ اس دور میں عربوں میں 1 سے زیادہ بیویاں رکھنے کا رواج تھا۔ اس وقت شوکن کا تصور نہیں تھا، بیویاں ایک دوسرے کے ساتھ خوش و خرم رہتی تھیں۔ یہاں تک بھی ہوتا تھا کہ خاوند عیاش طبیعت ہو تو کبھی کبھی کوئی بیوی اپنی کسی سہیلی کو ایک آدھ رات کے لیے اپنے خاوند کو تحفے کے طور پر پیش کرتی تھیں۔ داستان گو جس دور اور جس خطے کی کہانی سنا رہا ہے وہاں سلجوقی سلاطین کی حکومت تھی، سلجوقی ترک تھے، ان کے یہاں بھی یہی رواج تھا۔ اسلام قبول کر کے انہوں نے بھی اپنے آپ کو پابند کر لیا تھا کہ ایک آدمی زیادہ سے زیادہ 4 بیویاں رکھ سکتا ہے۔ حرم کا تصور عربوں کی طرح ان کے یہاں بھی ناپید تھا۔ بعض مورخین نے لکھا ہے کہ سلجوقی بیویوں کے حقوق کا پورا خیال رکھتے تھے۔ زرین نے جب ذاکر سے یہ سنا کہ اس کی 2 بیویاں ہیں اور دونوں جوانی سے آگے نکل گئی ہیں تو اس پر ایسا کوئی اثر نہ ہوا کہ اس کی 2 شوکنیں ہوں گی۔ میں تمہیں زبردستی نہیں اٹھاؤں گا، زرین، ذاکر نے کہا، میں تمہیں زرو جوہرات میں تولونگا میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام کے مطابق تم سے نکاح پڑھواؤں گا، فیصلہ تم کرو گی۔ تو پھر اس پودے کے پاس جائیں جس کا پھول توڑنا ہے، زرین نے کہا۔
ہاں زریں ذاکر نے کہا میں تمہاری بات سمجھ گیا ہوں، میں احمد بن عطاش کے ساتھ بات کروں گا۔ میں تمہیں یہ بھی بتا دیتا ہوں زریں، پہلے تو مجھے تمہارا یہ معصوم حسن اچھا لگا تھا، لیکن میں نے دیکھا کہ تم میں عقل و دانش بھی ہے، تو میں نے کہا تھا کہ میں تمہیں ہر قیمت پر حاصل کروں گا۔ یہ اس لیے کہا تھا کہ میں قلعے کا حاکم ہوں، تم جیسی دانشمند بیوی میرے لیے سود مند ثابت ہوگی، تم مجھے سوچ بچار میں مدد دو گی۔ میرے باپ سے فیصلہ لے لے، زر قدر سنجیدگی سے کہا میں نے آپ کو ٹھکرایا نہیں، لیکن میں آپ کو یہ بتا دیتی ہوں کہ مجھے دولت نہیں محبت چاہیے۔ ذاکر نے زریں کا ایک ہاتھ اپنے دونوں ہاتھوں میں لے کر ذرا ملا اور کچھ دبایا اور وہ کھڑا ہوا۔ زریں ذاکر نے بڑے سنجیدہ لہجے میں کہا میری فطرت بادشاہ ہوں جیسی ہوتی تو میں درہم و دینار کی ایک تھیلی تمہارے قدموں میں رکھ دیتا، لیکن نہیں، میں محبت کو محبت سے خریدوں گا۔ ذاکر گھوڑے پر سوار ہوا اور ایڑ لگا دی، اس کے محافظ اور مصاحب ندی کے پل پر اس کے منتظر تھے۔ ایک بات غور سے سن لو، ذاکر نے کہا اگر کوئی ہرن سامنے آئے تو مجھے دیکھ کر یہ ضرور بتا دیا کرو کہ یہ نر ہے یا مادہ، کبھی کسی ہرنی کو نہیں مارنا، ہو سکتا ہے وہ بچے والی ہو۔ ذاکر شکار سے واپس آ رہا تھا، اس نے ایک ہی ہرن مارا تھا، لیکن اس روز وہ بہت بڑا شکار کھیل آیا تھا۔ وہ زریں تھی جو ادھکھلے پھول کی طرح معصوم تھی، ذاکر کو ابھی یہ خیال نہیں آیا تھا کہ وہ شکار کر کے آیا ہے، یہ خود شکار ہو گیا ہے۔ زریں نے اسے اپنی بستی بتا دی تھی جو تھوڑی ہی دور تھی۔ اس بستی کے قریب ذاکر نے گھوڑا روک لیا اور اپنے ایک مصاحب سے کہا کہ یہاں احمد بن عطاش نام کا ایک علمدین رہتا ہے، اسے میرا سلام پہنچایا جائے۔ ایک مصاحب نے گھوڑا دوڑا دیا اور وہ بستی کی گلیوں میں غائب ہو گیا۔ جب وہ واپس آیا تو اس کے ساتھ ایک آدمی تھا جو سر سے پاؤں تک سفید چوکے میں ملبوس تھا، اس کے سر پر سلجوقی ٹوپی تھی اور ٹوپی پر سفید رومال تھا جو کندھوں تک لٹک رہا تھا، اس کی داڑھی لمبی تھی اور اس کے لباس کی طرح سفید۔ ذاکر نے اسے بستی سے نکلتے دیکھا تو گھوڑے سے کود کر اترا اور بہت ہی تیز چلتا اس شخص تک پہنچا، جھک کر سلام کیا، پھر اس کے گھٹنے چھو کر مصافحہ کیا۔ احمد بن عطاش؟ ہاں امیر قلعہ۔ اس شخص نے کہا احمد بن عطاش میں ہی ہوں، میرے لیے حکم؟ کوئی حکم نہیں ہے علمدین، ذاکر نے التجا کے لہجے میں کہا، ایک درخواست ہے، کیا آپ آج کا کھانا میرے ہاں کھانا پسند فرمائیں گے؟ ذہ نصیب، احمد بن عطاش نے کہا، حاضر ہو جاؤں گا مغرب کی نماز کے بعد۔ ذاکر نے ایک بار پھر جھک کر اس سے مصافحہ کیا اور واپس آ گیا۔ مغرب کی نماز کے بعد احمد بن عطاش ذاکر کے محل نما مکان میں اس کے ساتھ دسترخوان پر بیٹھا تھا۔ کھانے کے دوران ہی ذاکر نے درخواست کے لہجے میں احمد بن عطاش سے کہا کہ وہ اس کی بیٹی کے ساتھ شادی کرنا چاہتا ہے۔ اس نے یہ بھی بتایا کہ زریں اسے کہاں ملی تھی اور یہ بھی کہ زریں نے اسے بتایا تھا کہ وہ احمد بن عطاش کی بیٹی کس طرح بنی تھی۔ اللہ نے میری دعائیں قبول کر لی ہیں۔ احمد بن عطاش نے دونوں ہاتھ آسمان کی طرف اٹھا کر کہا، میں نے اس بچی کو طوفان میں سے نکالا تھا اور اسے بڑے پیار سے پالا ہے، میں دعائیں مانگا کرتا تھا کہ اس بچی کی زندگی خانہ بدوشوں جیسی نہ ہو اور اس کا مستقبل روشن ہو۔ اگر آپ نے اسے اپنی رفاقت کے قابل سمجھا ہے تو بچی کے لیے اور میرے لیے اور خوش نصیبی کیا ہوگی۔ دو چار ہی دنوں بعد زریں دلہن کے لباس میں ذاکر کی زندگی میں داخل ہو گئی۔ ذاکر کے دونوں بیویوں نے بڑے پیار سے اس کا استقبال کیا۔ ذاکر نے دو خادمائیں زریں کے لیے وقف کر دیں۔ مجھے کسی خادمہ کی ضرورت نہیں، زریں نے ذاکر سے کہا، میں آپ کی خدمت اپنے ہاتھوں کرنا چاہتی ہوں۔ میں نے دیکھا ہے کہ رات کو آپ دودھ پیتے ہیں تو وہ خادمہ آپ کو دیتی ہے، آئندہ یہ دودھ میں خود آپ کے لیے تیار کیا کروں گی۔ میں جانتی ہوں آپ دودھ میں شہد ملا کر پیتے ہیں۔ ذاکر کی عمر 50 سال ہو چکی تھی، اسے غالبہ توقع نہیں تھی کہ 17 سال عمر کی اتنی حسین لڑکی اس پر فریفتہ ہو جائے گی۔ اس نے زریں کو اجازت دے دی کہ رات کا دودھ وہ خود اسے پلایا کرے گی۔ کچھ دنوں بعد زریں نے ذاکر سے کہا کہ جس شخص نے اسے طوفان سے بچایا اور اتنے پیار سے پالا ہے، اس کے بغیر وہ اپنی زندگی بے مزہ سی محسوس کرتی ہے۔ ذاکر احمد بن عطاش کو اجازت دے دے کہ وہ ایک دو دنوں بعد کچھ وقت یہاں گزارا کریں۔ مختصر یہ کہ یہ نوخیز لڑکی ذاکر کے دل و دماغ پر چھا گئی۔ ذاکر نے احمد بن عطاش کو بلا کر بڑے احترام سے کہہ دیا تھا کہ وہ جب چاہے اس کے گھر آ جایا کرے اور جتنے دن چاہے رہا کرے۔ ذاکر کو ذرا سا بھی شک نہ ہوا کہ احمد بن عطاش چاہتا ہی یہی ہے کہ اسے ذاکر کے گھر میں داخلہ مل جائے اور احمد اپنی سازش کو اگلے مرحلے میں داخل کرے۔ وہ اجازت مل گئی اور احمد ذاکر کے گھر جانے لگا۔ ذاکر کو یہ شک بھی نہ ہوا کہ احمد بن عطاش کٹر باطنی ہے اور فرقہ باطنیہ کا پیشوا اور اس فرقے کی زمین دوز تنظیم کا بڑا ہی خطرناک لیڈر ہے۔ وہ جس بستی میں رہتا تھا وہاں باقاعدہ خطیب بنا ہوا تھا اور ہر کوئی اسے اہل سنت سمجھتا تھا۔ تاریخ نویس ابوالقاسم رفیق دلاوری مرحوم نے مختلف مورخوں کے حوالے سے لکھا ہے کہ ایک طرف ایک نوجوان لڑکی امیر قلعہ کے اعصاب پر غالب آ گئی
और दूसरी तरफ अहमद बिन अताश ने मजहब के पर्दे में अपनी ज़बान का जादू चलाना शुरू कर दिया। जाकिर अहमद बिन अताश से इस कदर मुतासिर हुआ कि इसने बाज़ सरकारी उमूर में भी इससे मशवरे लेने शुरू कर दिए। ज़रवी को खुसूसी ट्रेनिंग दी गई थी जिसके मुताबिक वो जाकिर को हिप्नोटाइज किए रखती थी। ये एक तारीखी हकीकत है कि इस लड़की ने जाकिर को जो ये पेशकश की थी कि उसे वो खुद दूध पिलाया करेगी, इस साजिश की एक अहम कड़ी थी। वो दूध में उसे हर रोज़ कुछ घोल कर पिलाती थी, जिसकी फौरी तौर पर असरात ज़ाहिर होने का कोई ख़तरा नहीं था। ये असरात अंदर ही अंदर अपना काम कर रहे थे। इस दवाई में नशे का भी कुछ असर था, जो कुछ इस तरह था कि जाकिर के मिजाज में बड़ी खुशगवार तब्दीली आ जाती थी और वो ज़र्री के साथ हम उम्र हमजोलियों की तरह खेलने लगता था। सिर्फ एक बार ऐसा हुआ कि जाकिर की एक बीवी ने ज़र्री को ये दवाई दूध में डालते देख लिया और ज़र्री से पूछा भी कि इसने दूध में क्या डाला है। ज़र्री ने बड़ी खुद एतमादी से कहा कि इसने कुछ भी नहीं डाला। इस बीवी ने जाकिर को बताया और कहा कि उसे शक है कि ज़र्री जाकिर को दूध में कोई नुकसानदेह चीज़ मिला रही है। जाकिर का रद्दअमल ये था कि इसने इस बीवी को तलाक तो ना दी, लेकिन उसे ये सज़ा दी कि इसे अलग कर दिया और उसके साथ कुछ अरसे के लिए मियाँ बीवी के ताल्लुकात ख़त्म कर दिए। कम वाओ बेश 3 महीनों बाद जाकिर साहब फिराश रहने लगा, लेकिन वो ये बयान नहीं कर सकता था कि बीमारी क्या है और तकलीफ किस नौयत की है। तबीबों ने इसके इलाज में अपना पूरा इल्म सिर्फ कर डाला, लेकिन नौबत यहाँ तक पहुंची कि वो उठकर एक कदम भी चलने के काबिल न रहा। इसके बिस्तर के करीब अहमद बिन अताश और ज़र्री हर वक्त मौजूद रहते थे। इस कैफियत में मरीज़ को वो इंसान फरिश्ता लगता है जो इसकी जिम्मेदारी पूरी हमदर्दी से करे, इसे ये एहसास दिलाता रहे कि वो जल्दी ठीक हो जाएगा। अहमद बिन अताश ने इसके पास बैठकर बड़ी ही परसूस आवाज़ में तिलावत कुरान पाक शुरू कर दी। जाकिर को इससे कुछ सुकून मिलता था। फिर वो वक्त भी आ गया कि जाकिर ने कहा कि वो जिंदा नहीं रह सकेगा। उसने सुल्तान मुल्क शाह के नाम एक पैगाम लिखवाया जिसमें उसने अहमद बिन अताश की दानिशमंदी और इल्म व फजल का जिक्र किया और इसकी आखिरी ख्वाहिश है कि इस किले का अमीर अहमद बिन अताश को मुकर्रर किया जाए। जाकिर मरते दम तक अहमद बिन अताश को सुनी समझता रहा। 2-4 रोज़ बाद वो अल्लाह को प्यारा हो गया। उसकी मौत की इत्तला सुल्तान मुल्क शाह को मिली तो उसने पहला हुक्मनामा ये जारी किया कि आज से किला शाहदर का अमीर अहमद बिन अताश है। इस वक्त तक बहुत से बातिनीव को कैद में डाला जा चुका था। सल्जोकी चूंकि अहल सुन्नत वाल जमात हैं, इसलिए इन्हें जो नहीं पता चलता था कि फलां शख्स इस्माइली या बातिनी है, इसे कैद में डाल देते थे। यही वजह थी कि ज़्यादातर बातिनी अपने आप को सुन्नी कहलाते थे, लेकिन खुफिया तरीक़ों से वो बड़ी ही खौफनाक साजिशें तैयार कर रहे थे। अहमद बिन अताश ने अमीर किला बनते ही पहला काम ये किया कि इन तमाम बातिनीव को जो किले के कैद खाने में बंद थे रहा कर दिया। फिर इसने दरपर्दा बातिनीव को किले के अंदर आबाद करना शुरू कर दी और बातिनीव पर जो पाबंदी आई थी वो मनसूख कर दी। इसके फ़ौरन बाद काफ़िले लूटने लगे और रज़नी की वरादात बढ़ने लगी। इन वरादातों का मकसद पैसा इकट्ठा करना था। यहाँ ये बताना ज़रूरी है कि अहमद बिन अताश इल्म नुजूम और इल्म सेहर का माहिर था। खिताबत में इसकी महारत ऐसी थी कि सुनने वाले पर तलिस्माती सा तासुर तारी हो जाता था। ये था वो किला शाहदर जिसमें हसन बिन सबा फरही और अपने रहबर के साथ दाखिल हुआ था। रहबर उसे सीधा अमीर किला अहमद बिन अताश के घर ले गया। ये घर महल जैसा मकान था। अहमद बिन अताश को इत्तला मिली कि से हसन बिन सबा आया है, तो उसने कहा कि उसे फ़ौरन अंदर भेजा जाए। नौजवान अहमद बिन अताश ने हसन बिन सबा को अपने सामने देखकर कहा, मैंने तेरी बहुत तारीफ सुनी है, आज आराम कर लो, कल सुबह से तुम्हें बताया जाएगा कि क्या करना है और अब तक किया हो चुका है। हसन बिन सबा ने झुककर सलाम किया और बाहर निकल आया। अहले सुन्नत सुल्तान मुल्क शाह के वहम व गुमान में भी ना था कि इसकी सल्तनत में इब्लीस उतर आया है।